فی آتشوں من بے بس کام Yeah.
جن پریوار طرف تھی سجا میں آئی ہے جن مرحوم جی اسالے صاحب لا کرے مرشد کامل سیراچی سید اکبر شاہ باو صاحب جی بارگاہ جی میں ہدیے تحفہ تھن ان پریوار وتی تھی بہ مکمل کلام پاک جا ختم ڈو یاسین شریف جا ختم ان اج جی محفل جو عیسیٰ علیہ ثواب خاص خصوصاً محفل جو ثواب ان بہ قرآن مجید جو ڈو یاسین شریف جو ثواب خاص خصوصاً بارگاہ رسالت حضور صلی اللہ علیہ وسلم بارگاہ جی میں ہدیے تھن تحفہ تھن پیش کردہ رب پاک پہلے پیارا بھی صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیلے سے قبول فرمائے ان جو صحاب صحابہ اکرام تبو تابعین ازواج رسول اللہ اولاد رسول اللہ صدیقین صالحین خاص سیراچی پورے پریوار کے رب پاک پر سو ورتا فرمائے ان جکی پر پانجا مرحومین دنیا میں جاتی رحلت کن تمام کے صحاب اجر سو ورتا فرمائے کما قال اللہ تعالی فی شان حبیب الکریم ان اللہ ملائکہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل علی سیدنا و شفیعنا مولانا محمد مبارک وسلم صلوا علیہ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین